MQM قائد الطاف نے سیالکوٹ میں باؤ محمد انور شہید کے قتل کے اجتماعی مظاہروں پر ذمہ داران اور کارکنان کو خراج تحسین پیش کیا ہے۔ متحدہ قومی مومنٹ کے قائد الطاف نے پاکستان میں MQM کے تمام سیکٹرز کے ذمہ داران اور کارکنان کو ڈسٹرکٹ سیالکوٹ کے نائب صدر باؤ محمد انور کے شفاکانہ قتل کے خلاف احتجاجی مظاہرے کرنے پر خراج تحسین پیش کیا۔ لندن سے جاری بیان میں الطاف حسین کا کہنا تھا کہ اسی طرح اتحاد و یکجہتی، ذمہ داری اور فعالیت کے ساتھ کام کیا جاتا رہا تو ایک دن MQM کے پرچم تلے حق پرست عوام کا انقلاب ضرور آئے گا۔ انہوں نے پاکستان سمیت دنیا بھر سے باؤ محمد انور کی شہادت پر تعزیتی پیغامات پر عوام کا تہہ دل سے شکریہ بھی ادا کیا۔ سے پہلے بات قومی موومنٹ کے قائد الطاف حسین کی، جنہوں نے باؤ محمد انور کے قتل کے خلاف احتجاجی مظاہرے منعقد کرنے پر ملک بھر بالخصوص کراچی میں سیکٹر ذمہ داران، کارکنان اور عوام کو خراج تحسین پیش کیا ہے۔ اپنے ایک بیان میں متحدہ کے قائد الطاف حسین کا کہنا تھا کہ اگر اسی طرح اتحاد و یکجہتی، ذمہ داری اور فعالیت کے ساتھ کام کیا جاتا رہا تو ایک روز MQM کے پرچم تلے حق پرست عوام کا انقلاب ضرور آئے گا۔ انہوں نے کراچی اور انٹرنیشنل سیکرٹریٹ لندن میں راؤ محمد انور کے صفاکانہ قتل کی مذمت اور تعزیتی پیغامات ارسال کرنے والوں کا بھی شکریہ ادا کیا۔ کراچی سمیت ملک بھر میں باؤ انور شہید کے قتل کے خلاف احتجاجی مظاہرے منعقد کرنے پر الطاف حسین نے عوام اور کارکنان کو زبردست خراج تحسین پیش کیا۔ کہتے ہیں MQM کے پرچم تلے حق پرست عوام کا انقلاب ضرور آئے گا۔ اپنے ایک بیان میں انہوں نے باؤ انور شہید کے قتل کے خلاف اتحاد کے ساتھ احتجاجی مظاہرہ منعقد کرنے پر کراچی میں سیکٹرز، ذمہ داران، کارکنان اور عوام کو خراج عقیدت پیش کیا۔ الطاف حسین کا کہنا تھا کہ اگر اسی طرح اتحاد، یکجہتی، ذمہ داری اور فعالیت کے ساتھ کام جاری رہتا ہے تو ایک روز MQM کے پرچم تلے حق پرست عوام کا انقلاب ضرور آئے گا۔ الطاف حسین نے کراچی اور انٹرنیشنل سیکرٹریٹ لندن میں باؤ انور کے قتل کی مذمت اور تعزیتی پیغام ارسال کرنے والے عوام کا تہ دل سے شکریہ ادا کیا۔